वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, सुप्रीम कोर्ट के साथ बहुत बड़ी गेम हो गई है। हैवी किस्म का इन्होंने पत्ता खेला हुकूमत ने, और जो चीफ जस्टिस हैं उनके हाथों को बांध दिया गया है। बहुत बड़ी गेम डाली है। पता ही नहीं चला कि जनाब ये मामला कब हुआ। वो तो आज पंजाब के अंदर इलेक्शन से मुतल्लिक समाअत हुई तो चीफ जस्टिस को बताया गया कि जनाब आपकी कहानी ख़त्म हो गई है, अब आपके हाथ में कुछ नहीं रहा, अब इस केस की समाअत आप मजीद नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कैसे, तो सारा मामला खोला गया। बड़ी हंसी छूट रही थी, बड़े खुश थे अटॉर्नी जनरल और फिर वो हुकूमत की जानिब से पेश होने वाले वकला, और मुस्कुराहटें झलक रही थी उनके चेहरों से, बड़े खुश थे। वो लेवल प्लेइंग फील्ड जो चाहते थे नून लीग के लोग, मरीम नवाज शरीफ, वो हो गई है। और तुर्क का पत्ता खेला है इस वक्त इस हुकूमत ने, और पता ही नहीं चला चीफ जस्टिस को कि ये हुआ कब है। वो तो पूछा तो जवाब आया कि जनाब ऐसा हो गया और अब आप इसको मजीद नहीं सुन सकते केस को। और ये गेम क्या हुई, कैसे डाली, ये आपको बताऊंगा। उसके साथ साथ अब इन्होंने जो सोचा था, जो सोच कर ये गेम डाली है, उस पर अजहर सिद्दीक सीनियर एडवोकेट है, कानूनदान है, उन्होंने 2 ट्वीट्स की हैं जिसने इस हुकूमत के सर पर एक नया पहाड़ गिरा दिया है। यानी कि खेल खेल लेते हैं ये लोग अपनी तरफ से, लेकिन उसके नताइज का इन्हें समझ नहीं आती कि जनाब होगा इनके साथ क्या। वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और इस सारे मामले में सदर पाकिस्तान को भी बहुत बुरी तरह ब्लेम किया जा रहा है। ये भी चंद चीज़ें हैं जो शेयर करनी है। ट्वीट्स पे आपको दिखाऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सिरिल अलमेडा ने भी ट्वीट की है इमरान खान के हक में। ये वो डॉन लीग्स वाले सरकार हैं सिरिल अलमेडा, वो क्या कहते हैं इमरान खान के बारे में, जो इस वक्त हालात चल रहे हैं। चीज़ें बहुत दिलचस्प हैं सारे मामले में। और सबसे पहले रिक्वेस्ट यही है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको मेरी वीडियोज़ हैं वो मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज पंजाब के अंदर जो इंतखाबात होने थे उससे मुतल्लिक समाअत हुई। और समाअत जब हुई तो उसमें सबसे पहले उठकर आए अटॉर्नी जनरल। उन्होंने अदालत को बताया, चीफ जस्टिस को, 3 रुकनी बेंच को, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर थे, जस्टिस बंदयाल थे और जस्टिस एजाजुल एहसन थे। तो उन्हें बताया कि जनाब वो जो एक्ट था ना वो बन गया है और उस पर सदर पाकिस्तान ने दस्तखत भी कर दिए। लिहाजा अब जो 3 रुकनी बेंच है वो इसको नहीं सुन सकता केस को। नए सिरे से बेंच बनेगा और नए सिरे से बेंच बनना है, वो भी चीफ जस्टिस ने ही बनाना है, इसमें कोई इशू नहीं है, वो तो बनाना ही बनाना है। लेकिन एक तरह से अब ये मामला लटकाया जाएगा। और अब क्या होगा कि इन्होंने सोचा था कि ये भी कहा गया बहुत सी बातों में ट्वीट्स के अंदर कि जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ को अहल करवाने के लिए जो सुप्रीम कोर्ट का है वो नया एक्ट उसको मंजूर करवाया गया है, सदर पाकिस्तान ने दस्तखत किए उस पर। लेकिन जो अजहर सिद्दीक हैं वो इस बारे में कुछ और कहते हैं। उन्होंने जनाब जो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन है उसके साथ तस्वीर भी साथ लगाई, और उसमें वो कहते क्या हैं, वो कहते हैं सदर पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 186 की शिक 3 के खिलाफ अपील का हक देने के कानून को अगर एसेंट ना भी करते तो वो कानून बन जाना था। लिहाजा सदर पाकिस्तान को ब्लेम ना करें। सदर पाकिस्तान को ब्लेम किया जा रहा है कि जनाब उन्होंने तो दस्तखत कर दिए, कंप्रोमाइज़ कर लिया, और वो दस्तखत ना करते तो ये कानून, ये एक्ट ना बनता। और चीफ जस्टिस को नहीं पता था कि कब हुआ है, वो तो आकर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जनाब ये कानून पास हो गया, लिहाजा अब मामला ऐसे नहीं हैं, तो नया बेंच बनेगा। और उस पर फिर जो सदर पाकिस्तान ने दस्तखत किए थे उस पर लोगों ने ब्लेम करना शुरू कर दिया। पता था नहीं उनको कि मामला क्या है। उस पर फिर अजहर सिद्दीक ने ट्वीट किया कि इस कानून का नवाज शरीफ को और जहांगीर तरीन को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। और वो कहते हैं कि वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म का चैलेंज करने का जो मायार है वो 60 दिन का है, 60 डेज़ का है, वो गुजर चुका है। लिहाजा अगर ये नया कानून बन भी जाता है तो उनको दोबारा अपील करने का हक नहीं मिलेगा। मसला क्या है? मसला यह कि नवाज शरीफ को वापस लाना है। अब तो लेवल प्लेइंग फील्ड बनती चली जा रही है, पाकिस्तान तरीके से टूट गई। और ख़बरें ये भी हैं कि इमरान खान को उनके घर में नज़रबंद करने की भी इत्तलात हैं कि उनके घर को सब जेल करार दे दिया जाए, घर में ढक दिया जाए कि बाहर आ जा ना सके, किसी से मिल ना सकें। और जो लोग अभी मिल भी रहे हैं उन पर कड़ी नज़र रखी जा रही है, लिस्टें बन रही हैं, कौन आ रहा है कौन जा रहा है। कल वकला की बड़ी तादाद में मुलाकात हुई इमरान खान के साथ, बड़ी अच्छी एक नशिस्त थी ये इस सारे मामले में। लिहाजा वो बात कर रहे थे हम लेवल प्लेइंग फील्ड की, वो बनाई जा रही है। नवाज शरीफ को वतन वापस ले भी हैं, कुछ नहीं होने वाला। ये अजहर सिद्दीक कहते हैं। और जहांगीर तरीन जो पंजाब के अंदर एक नई पार्टी बनाने जा रहे हैं, खबरें कुछ ऐसी हैं, कुछ कह रहे हैं एक पार्टी आएगी, 2 पार्टीज आएंगी, और 100 से ज़ायद पाकिस्तान तरीके इंसाफ के नाराज़ अरकान और जो छोड़ चुके हैं वो राब्ते में जहांगीर तरीन के साथ एक नई पार्टी बनेगी। उस पर यह भी कहा गया कि जनाब अगर जहांगीर तरीन अपने
آبائی جو سیٹ ہے اس کو جیت کے لودھرا میں دکھا دیں بڑی بات ہے، 100 بندوں کو اکٹھا کر کے ایک نئی پارٹی بنانے کی تو الگ بات ہے۔ لہٰذا یہ معاملات ہیں، اور اظہر صدیق نے کہا کہ کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، آپ کچھ بھی کر لیں، اس سے آپ ایسا نہ سمجھیں کہ کوئی نیا فائدہ ہوگا اور موجیں ہوں گی۔ تو اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، یہ وہ ہونا وہی ہے جو یہ چاہتے ہیں، نیا بینچ بنے گا، اور اس کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان 9 مئی کے بعد جو حالات بدلے ہیں، اس سے پہلے بھی انہوں نے سماعت ملتوی کرنا شروع کر دی، بر وقت فیصلہ نہیں دیا گیا ٹائم پر۔ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب مولانا فضل الرحمان نے سپریم کورٹ کے باہر جس دن فیصلہ ہونا تھا، ہفتے کا دن تھا، وہاں جناب انہوں نے دھرنا دے دیا اور پھر گیٹ توڑ کے لوگ داخل ہو گئے، مریم نواز بھی وہاں تھیں اور ایون کے حکومتی لوگ وہاں موجود تھے، سی ڈی اے کی جو واٹر ٹینکس تھے وہاں پہنچائے گئے تھے، پولیس کی گاڑیوں میں لوگوں کو بھر کے لایا گیا تھا وہاں سپریم کورٹ کے سامنے پریشر ڈالنے کے لیے۔ اور پھر جب ملتوی کر دی گئی سماعت تو یہ بھی سننے میں آیا کہ جناب چیزوں کو بگڑنے سے بچایا گیا، کہ یہ جو دھرنا دے رہے ہیں یہ کسی بھی حد تک جا سکتے تھے۔ جو دھمکیاں دی گئی تھی وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی جانب سے کہ جناب آپ ہمارے خلاف فیصلہ کر کے دیکھیں، آپ کے گھر بھی جلیں گے، اس طرح کی باتیں کی گئی تھیں، اور انہوں نے تب بڑی پاکستان تحریک انصاف لوگوں نے خوشی منائی تھی کہ جناب دیکھیں جی چیف جسٹس نے تو سماعت ملتوی کر کے ان کا سارا دھرنا ضائع کر دیا، اور اگلے دن دھرنا بھی ختم ہو گیا تھا۔ اس سارے معاملے کے اندر اگر وہ تب سماعت ملتوی نہ ہوئی ہوتی تو آج فیصلہ ہو چکا ہوتا، اور پھر آج اس ایکٹ کا بھی، اس فیصلے پر جو پنجاب کے اندر انتخابات کا آنا تھا، کوئی اثر نہ ہوتا۔ لیکن جو ہو گیا، اب کیا ہوگا، نیا بینچ بنے گا، وہ بھی چیف جسٹس نے بنانا ہے، اور اس کے اندر پھر نیا کیس، پھر نئے سیریس معاملات شروع ہو جائیں گے، اور یہ کرتے کرتے تاخیر، ملتوی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ایک تاریخ کے بعد تاریخ کو جو کہتے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ لٹکا کر کہیں ستمبر اکتوبر تک لے جانا ہے انہوں نے۔ انتخابات بھول جائیں، اس وقت جو حالات نظر آ رہے ہیں آپ انتخابات کو بھول جائیں۔ لیکن عمران خان کہہ چکے ہیں کہ جناب آپ ہمارے جتنے بندے توڑنے توڑ لیں، ہفتہ انتظار کر لیں، 2 کر لیں، 3 ہفتے انتظار کر لیں، آپ چیزوں کو اپنے کنٹرول میں ہیں، آپ کی چیزیں، آپ کی اسٹیٹ مشینری آپ استعمال کر رہے ہیں، تو آپ انتخابات کروا دیں۔ لیکن انتخابات نہیں ہوں گے، انتخابات تب ہوگی جب معیشت ٹھیک ہوگی۔ عمران خان کو توڑنا ہے، لیول پلینگ فیلڈ لانی ہے، عمران خان کو اہل کروانا ہے یا جیل بھیجنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا ستیہ ناش کرنا ہے، کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں عمران خان کو بھی پتا ہے کہ یہ کیا کرنے والے ہیں آنے والے دنوں میں۔ لیکن انتخابات نہیں ہوں گے، انتخابات تب ہوں گے جب پیٹرول 150 کے قریب ہوگا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ روسی تیل جب آئے گا اس کے بعد پھر پر لیٹر 100 روپیز یہ ڈیکریز کر دیں گے پرائز کو پیٹرول کی۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، پیٹرول کم ہوگا، معیشت تھوڑی بہتر ہوگی تو انتخابات میں جائیں گے۔ ان کا مسئلہ عمران خان تھا، اور یہ ایسا چاہتے ہیں کہ کھلا میدان ہو، کوئی بھی سامنے نہ ہو، عمران خان کچھ بھی نہ ہو، ہم کھل کے کھیلیں۔ اور اس پر سیریل میڈیا نے جو ٹویٹ کیا وہ بڑا دلچسپ تھا، اور وہ اس ٹویٹ میں جناب کیا کہتے ہیں، وہ آپ کو ٹویٹ نظر آ رہی ہوگی، ٹرانسلیٹ کر کے بتا دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو بھی کولیپس ہے کر لیا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جیت عمران خان کی ہونے والی ہے۔ آپ نے کولیپس کیا، آپ نے جو معاملات کیے وہ ٹھیک ہے، لیکن اس میں ان کے حق میں کچھ نہیں آنے والا، ان کے کنٹرول میں کچھ چیزیں نہیں ہیں۔ آخر ووٹ کس نے دینے ہیں؟ عوام نے دینے ہیں۔ کوئی پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز نے تو جا کے ووٹ نہیں دینے تھے نا، ایم این ایز ٹوٹ گئے، چھوڑ گئے، بڑے بڑے کھلاڑی عمران خان کو اکیلا چھوڑ کے رستے میں، اور مزید آگے چھوڑیں گے، عمران خان کو پتہ ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی تو بہت کم لوگوں نے چھوڑا ہے، ابھی تو لوگوں نے چھوڑنا ہے عمران خان کو، اور عمران خان اس چیز کے لیے مائنڈ بنا کر بیٹھے ہیں، کلیئر مائنڈ ہے ان کا، کہتے ہیں جتنے چھوڑنا چھوڑ جائے، ہم دوبارہ بلڈ کریں گے۔ سوشل میڈیا نے یہی کہا کہ اس کولیپس کے بعد ایک نئی پارٹی، ایک نئی لیڈرشپ آئے گی، اور وہ ایک جو ووٹر ہیں، ایک نیا نظریاتی ووٹر سامنے آئے گا۔ اور اس وقت جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ اس چیز کی نظر آتی ہیں کہ جو لوگ چھوڑنا چاہتے تھے وہ تو کہہ دیا نا جناب انہوں نے، کیا کہتے ہیں، میاں محمود الرشید نے، کہ جو گن تھا پارٹی کا وہ نکل گیا۔ اب نظریاتی کارکن سامنے آئیں گے جو ان ٹف حالات میں بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور پھر ووٹ کی بات وہ جناب عوام نے دینا ہے، عوام نے سلیکٹ کرنا ہے، عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ دہشت گرد کون ہے، غدار وطن کون ہے، اور کس نے کیا کیا، اور عمران خان 9 مئی کے معاملات میں کس حد تک ملوث تھے، اور چیزیں کس طرح ہوئیں۔ اور اس وقت ایسا نہ سمجھے کہ حکومت بہت ریلیکس ہے، ریلیکس نہیں ہے، پریشانی ان کے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی، شدید پریشان ہے، سمجھ نہیں آ رہی کرنا کیا ہے۔ اور وہ جو پرسوں رات 12:30 بجے بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، الٹا ان کے گلے پڑ گئی۔ پھر وفاقی وزیر صحت قادر پٹیل نے، وہ میں کیا کہوں کہ عمران خان کے پیشاب سے جناب انہوں نے بتا دیا کہ وہ کتنی شراب پیتے ہیں، کتنی کوکین استعمال کرتے ہیں، تو چیزیں ان کے حق میں نہیں ہیں۔
یہ سارے معاملات تھے جو شیئر کے سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد.